ہوں، تلاتن حیض موجود سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں صدر بشارت صاحب کو کہ وہ آئیں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ صلی علی رسول الکریم، اما بعد، فوز باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں محمود آباد کی غیور عوام کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے چوہی صاحب کا بڑا شان و شان شوکت سے استقبال کیا۔ آج القالے ٹو میں چودھری عظیم بخش کی جس طرح شیر کی گونج ہے، اسی طرح چودھری عظیم بخش کی بلند و بالا پہاڑوں پہ، میدانوں پہ، القالے ٹو میں ایک بلند آواز ہو رہی ہے کہ چودھری عظیم بخش کے اندر ایک صلاحیت موجود ہے، جس طرح انہوں نے لوگوں کے کام کیے حلقہ باد سے لے کر پلاک تک۔ میں یہ اسٹیج کی وساطت سے یہ بات برملا کہنا چاہتا ہوں کہ حلقہ باد کے لوگ آج چودھری عظیم بخش کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، اسی طرح کاکڑا کے لوگ بھی چودھری عظیم بخش کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوں گے۔ حلقہ باد کے لوگ، کاکڑا کے لوگ، اسلام گڑھ کے لوگ، برجن پسار کے لوگ، حلقہ چکسواری، جس جگہ بھی چودھری عظیم بخش جاتے ہیں ان کا اسی طرح استقبال کیا جاتا ہے، کیونکہ چودھری عظیم بخش کے اندر ایک سیاسی صلاحیت موجود ہے جو اس حلقے میں 40 سال سے برسر اقتدار آنے والا وہ چودھری مجید آج چیخیں مار رہا ہے کہ یہ عوام ہمیں چھوڑ رہی ہے اور چودھری عظیم بخش کے قافلے میں شامل ہو رہی ہے۔ میں چودھری مجید اس شہر کی وساطت سے یہ بات عوام کے آگے رکھنا چاہتا ہوں کہ 40 سال آپ کہتے تھے یہ لڑکانا منی لڑکانا ہے، کوئی کہتا ہے یہ بنی گالا ہے۔ میں اس بات پہ اختلاف کرتا ہوں کہ یہ عوام، حلقے کی عوام، غریب عوام، پسماندہ عوام جو غربت کی لکیر میں جا رہی ہے، ہمارے بچے آج ہاتھوں میں ڈگریاں پکڑی ہوئی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، اس کے ذمہ دار چودھری عبد المجید تم ہو، کیونکہ یہ بچے آج ڈگریاں دیاڑی لگانے پر مجبور ہو چکے ہیں، اس کا ذمہ دار چودھری مجید ہے، کیونکہ 40 سال اس حکمرانی کرنے والا۔ آج ہماری روڈوں کی حالت دیکھیں، ہمارے پانی کی حالت دیکھیں، ہماری ڈسپنسری کی حالت دیکھیں، ہماری بے روزگاری کی حالت دیکھیں، اس کا ذمہ دار چودھری عبد المجید ہے۔ میرے بھائیو، میں کیونکہ ٹائم مختصر ہونے کی وجہ سے، کیونکہ ٹائم کافی ہو چکا ہے، میں چودھری عظیم بخش کو بھی سننا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو یہ بات اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ 25 جولائی کو آپ نے جس طرح چودھری عظیم بخش کا استقبال کیا، اسی طرح چودھری عظیم بخش کے نشان پر ٹھکا ٹھک مورے لگائیں اور چودھری عظیم بخش کو کامیاب کریں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ میں بات دعوے سے کہتا ہوں، جس طرح چودھری عظیم بخش اپنی کمپین جاری رکھی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 25 تاریخ کا سورج جب غروب ہوگا آپ کو یہ آواز آئے گی کہ چودھری عظیم بخش الیکشن جیت چکے ہیں۔ یہ عوامی طاقت، یہ عوام کا سمندر انشاءاللہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عظیم بخش چودھری کسی ٹکٹ کا محتاج نہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے چودھری عظیم بخش کا ٹکٹ یہ عوام ہے، یہ ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، کردار کی عظمت کو رسوا نہ کیا ہم نے، کردار کی عظمت کو رسوا نہ کیا ہم نے، دھوکے تو کھائے ہیں بہت لیکن دھوکا دیا نہ ہم نے۔ اسی کے ساتھ میں جاتا ہوں۔